बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन के एक नए एपिसोड में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, बिफ़ोर कि हम आज के मौजू की जानिब आएँ, एक अहम ऐलान मैं अपने देखने वालों को बताता चलूँ कि 8 से 15 मार्च के दौरान प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन हमारी टीम जो है वो दुबई के अंदर मौजूद होगी। हमारे रिप्रेजेंटेटिव से आप अगर मुलाकात करना चाहें तो स्क्रीन पे नंबर मौजूद है जहाँ पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। आज का हमारा मौजू रूडन इनक्लेव। रूडन इनक्लेव जिसकी मार्केट जो है वो अप्स एंड डाउन्स, बहुत सी ख़बरें, बहुत सी डेवलपमेंट, बहुत से वादे, बहुत से दावे, इन तमाम चीज़ों से गुज़रते हुए रोज़ाना बतदरीज अपने मराहिल जो है वो तय करती चली जा रही है। एंड यूज़र इन्वेस्टर जो रूडन इनक्लेव के अंदर इन्वेस्ट करके बैठे हुए हैं वो नज़रें जमाए बैठे हैं कि रूडन इनक्लेव में जो उनकी बाइंग है उनके ऊपर फीडबैक जो है वो कब आना शुरू होगा। बट फॉर सम रीज़न आजकल जो रूडन इनक्लेव के अंदर 7 मरले की बाइंग है उसके अंदर कुछ तेज़ी देखी जा रही है, जो न्यू बाइंग हो रही है। इस तेज़ी की वजूहात क्या हैं? रूडन इनक्लेव में जो डेवलपमेंट वर्क का आगाज़ हुआ था उसकी अपडेट्स क्या हैं? वो कितना प्रोग्रेसिवली चल रहा है? और ओवरऑल हम रूडन इनक्लेव को देखेंगे कि आने वाले दिनों में रूडन इनक्लेव के अंदर क्या पोटेंशियल, क्या स्कोप जो है वो एंड यूज़र, बायर और इन्वेस्टर्स के लिए डेवलप होने जा रहा है। मेरे साथ मौजूद हैं प्रॉपर्टी एक्सपर्ट जनाब काशिफ बुखारी साहब। काशिफ बुखारी साहब, प्रोग्राम प्रॉपर्टी सोल्यूशन को वक्त देने का बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया शरा साहब। काशिफ साहब, रूडन इनक्लेव 7 मरला, क्यों इतना ज़्यादा मार्केट में इसकी डिमांड बढ़ती चली जा रही है जब ऑलरेडी रूडन इनक्लेव के अंदर जो बायर है, जो इन्वेस्टर है, वो बहुत ज़्यादा इज़्तिराब का शिकार है? जी शहजाद साहब, मैं आपको ये बताता चलूँ कि 7 मरले का जो चर्चा इस टाइम रूडन इनक्लेव में एग्जेक्टिव ब्लॉक का बहुत ज़्यादा मार्केट में इसमें तेज़ी है, उसकी कुछ वजूहात हैं। वजूहात के पीछे भी एक रीज़न है, वो ये है कि जैसे ही ये एक अफोर्डेबल प्राइस और एक अफोर्डेबल मेजरमेंट के अंदर रूडन इनक्लेव ने जब लॉन्चिंग की 7 मरला की, तो ये एक बड़ा अट्रैक्टिव पैकेज प्लान था जिसको बहुत सारे लोगों ने लिया, जिसको एंड यूज़र्स ने भी लिया, इन्वेस्टर्स ने भी लिया और रियल्टर्स ने भी लिया, और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बिजनेस हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा से ये प्रॉफिट में रहा, आगे भी चल रहा है, ये प्रॉफिट में होगा। इसी चीज़ को देखते हुए रूडन इनक्लेव की इंतज़ामिया ने सोचा कि वक्त से पहले इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ आने वाले कुछ दिनों में, कुछ माह में, 2 या 2.5 माह में इसका अर्ली बैलेटिंग होने जा रही है। चूँकि ये खबरें हमारे पास भी थी, कुछ और लोगों के पास भी थी, तो जब खबर यूँ आगे चलती है, जो रियलिटी सामने आती है, तो डेफिनेटली उसकी बाइंग और ट्रेड में इजाफा होता है। और इसकी एक बड़ी मेन वजह ये भी है कि आपको वक्त से पहले जब इसका पोजेशन या आपको बैलेटिंग अलॉटमेंट होगी तो मार्केट में बहुत ज़्यादा तेज़ी आएगी। आप बड़ी दूर की बातें कर रहे हैं, वक्त से पहले बैलेटिंग हो जाएगी, वक्त से पहले अलॉटमेंट जो है वो हो जाएगी, पोजेशन मिल जाएगी। अनफॉर्चुनेटली लोगों में बहुत ज़्यादा इस तरह जो है वो पाया जाता है। लोग सवाल करते हैं कि एक महदूद मशीनरी यूपीडीएल की जो रूडन इनक्लेव की साइट्स के ऊपर पहुंचा दी गई है उसका कोई बेनिफिट नज़र नहीं आ रहा। डेवलपमेंट के हवाले से कोई अपडेट नहीं है। लोग पूछते हैं कि डेवलपमेंट कौन कर रहा है, जब उनको बताया जाता है कि डेवलपमेंट जो है वो यूपीडीएल कर रहा है, जिन्होंने ऑलरेडी पाकिस्तान के अंदर बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स डिलीवर कर दिए हैं, बट रूडन इनक्लेव में आके यूपीडीएल की साख जो है वो भी मुतासर हो रही है और वो कुछ इतना रिजल्ट जो है वो दे नहीं पा रहे। यूपीडीएल वीक है, रूडन इनक्लेव वीक है, इस तमाम की वजह क्या है? यूपीडीएल कर क्या रहा है बेसिकली? शहजाद साहब, यहाँ पे कमज़ोरी किसी में भी नहीं है। यहाँ पे जो कमज़ोरी है वो जल्दबाजी की है। यहाँ पे आपके जो ओपोनेंट्स हैं उनकी जो बनाई हुई अफवाहें हैं ये उनकी है। मैं आपको बताता चलूँ कि 2.5 किलोमीटर पर मुहित एक मेन बुलेवर्ड जिसकी तामीर का आगाज़ हो चुका है, फंड्स जारी कर दिए गए हैं और आपको आने वाले दिनों में 2 से 2.5 माह में या 3 माह कर लें, उसमें आपको मेन बुलेवर्ड तैयार मिलेगा। मैं भी यही हूँ, आप भी देख लीजिएगा। आपको पार्क्स के ऊपर काम होता हुआ नजर आएगा। यूपीडीएल की जिम्मेदारी है वो वहाँ पे महदूद मशीनरी लगाएं, लामहदूद मशीनरी लगाएं। आप यूपीडीएल को नहीं समझते, या हमारे जाने वाले जो रियल्टर्स हैं जो इस फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं, कम से कम वो तो जानते हैं कि ये किस कंपनी का नाम है और वो किस तरह काम करते हैं रात दिन लगा के। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह मुझे अंदाज़ा है कि 2.5 से 3 माह के अंदर चीज़ें आपके सामने होंगी और
7 مرلے کا جب پوزیشن ملے گا، اور ایک اور مزے کی بات میں اپنے دیکھنے والوں کو بتا دوں کہ جن 400 ولاز کا ذکر میں نے اپنے پچھلے پروگرامز میں کیا تھا، یا جس کا ریئلٹر کنونشن کے اندر ملک اسد عباس صاحب نے بھی ذکر کیا تھا، ان میں سے 200 ولاز کی تعمیر کا آغاز ہو چکا ہے، فنڈز جاری کر دیے گئے ہیں۔ اب آپ ذرا سوچئے کہ 2.5 سے 3 ماہ بعد جہاں وہاں پہ 200 ولاز کی تعمیر ہو رہی ہوگی، وہاں پہ پارکس اور مسجد تعمیر ہو چکی ہوگی یا اپنے ابتدائی مراحل میں ہوگی، مین بولی ورڈ تعمیر ہو چکا ہوگا، اور مجھے اب بتائیں کہ اب میں آپ کو اور کیا کیا بے چینی جو ہے وہ دیکھنے والوں میں بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ جن لوگوں نے ڈائریکٹلی روڈن کے اندر انویسٹ کیا ہوا ہے ان کی بے چینی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ آپ بتا رہے ہیں کہ اب وہاں پہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ اس لیول کے اوپر ہونے جا رہی ہے، ترقیاتی کاموں کی فریکوینسی جو ہے وہ بڑھائی جا رہی ہے۔ کاشف صاحب، لوگ آج ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ان کو قبضہ کب ملے گا۔ کاشف صاحب، ڈیولپمنٹ ورک جو ہے اس میں پروگریس زیرو نظر آ رہی ہے۔ جب لوگ ڈیولپمنٹ سے اتنے زیادہ ناخوش ہوں گے تو قبضے کی تو پھر دور دور تک امید جو ہے وہ بالکل بھی کی ہی نہیں جا سکتی۔ شاہ صاحب، یہاں ایک بات سمجھنے والی ہے، بات یہ ہے کہ ہر چیز کا، ہر ایک کاروبار کا، ہر ایک پروجیکٹ کا ایک سسٹم ہوتا ہے، ایک نظام ہوتا ہے، جس سٹیپس کے ذریعے اس نے اپنے پایہ تکمیل تک پہنچنا ہوتا ہے۔ جب آپ ایک پلاٹ بک کرتے ہیں تو آپ کو ایک شیڈول پلان دیا جاتا ہے قسطوں کا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ابھی تک جب سے سوسائٹی لانچ ہوئی ہے، ایڈوانس ڈاؤن پیمنٹ کرنے کے بعد کتنے لوگوں نے اپنی انسٹالمنٹس کمپلیٹ کر لی ہیں؟ یہاں رکیے گا، آخری 1 یا 2 انسٹالمنٹس کے بعد سوسائٹی باؤنڈ ہوتی ہے قبضہ دینے کی۔ اب میرے جاننے والے، میرے دیکھنے والے، میرے جو روڈن انکلیو کے اینڈ یوزرز ہیں، جو ریئلٹرز ہیں، جو ڈیلرز ہیں، وہ اس چیز کو سمجھیں، میرے اپوننٹس بھی اس بات کو سمجھیں کہ جب قسطوں کا شیڈول کمپلیٹ ہوگا تو روڈن آپ کی پابند ہے آپ کو قبضہ دینے کی، تو قبل از وقت آپ قبضے کی بات کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ افواہیں ہیں، یہ صرف اینڈ یوزر کو یا آپ کے انویسٹر کو خراب کیا جا رہا ہے شہزاد صاحب یہ بات کر کے۔ کاشف صاحب، آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ جو ایک پیمنٹ شیڈول ہوتا ہے وہ بیسیکلی ایک بائنڈنگ ہوتی ہے بٹوین دا، ایک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے بٹوین دا یوزر الاٹی یا سوسائٹی کے درمیان، بٹ انفارچونیٹلی لوگوں کو ڈیولپمنٹ ورک جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے۔ میں قطع کلامی تھوڑی سی معاف کیجیے گا شہزاد صاحب، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جن ڈیولپمنٹس کا میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، 2.5 سے 3 ماہ آپ ذہن میں رکھ لیں، اس کے بعد میں آپ اور آپ چلیں گے وہاں پہ پروگرام کریں گے، میں باقی سب لوگوں کو بھی لے کے چلوں گا، میں ڈیولپمنٹ دکھاؤں گا وہاں کے اوپر، ولاز کی، مین بولی ورڈ کی، جن باتوں کی کیوریز ہوتی تھی کہ یار یہ نہیں ہے، جب وہ چیزیں آپ کو وہاں پہ ملیں گی تو آپ جب انسٹالمنٹ دیں گے، یہاں تک تو آدھی انسٹالمنٹ کے اوپر آپ کو 7 مرلے کا جو ہے بیلٹنگ ہونے جا رہی ہے، لیس دین ہاف پیمنٹ پہ بھی آپ کو ہونے جا رہی ہے، اور روڈن انتظامیہ آپ کو کیا دے وہاں۔ کاشف صاحب، آپ روڈن کی وکالت میں جو ہے وہ کچھ زیادہ جذباتی ہو رہے ہیں۔ خیر اینی ویز، ہو سکتا ہے کچھ حقائق آپ کے پاس ہوں جس کی بیس کے اوپر آج آپ روڈن انکلیو کی ترجمانی جو ہے وہ بڑی شدت سے کر رہے ہیں۔ اینی ویز، روڈن انکلیو ایک بہت بڑے رقبے کے اوپر پھیلی ہوئی سوسائٹی ہے۔ روڈن انکلیو ایکسیسیبلٹی کو اگر دیکھا جائے تو صرف ایک اڈیالہ روڈ کی جانب سے روڈن انکلیو کی ایکسیسیبلٹی جو ہے وہ ہوتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ روڈن انکلیو میں 7 مرلہ کی جو چرچے ہو رہے ہیں، وہیں 10 مرلہ جو ہے وہ بالکل نگلیکٹڈ ہے، اس کو اتنا زیادہ اپریسیشن جو ہے وہ اس طرح سے نہیں مل پا رہی ہے، اور اس کو لوگوں کا انٹرسٹ کہا جائے یا سوسائٹی کی ویکنس کہا جائے، اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پہلی بات شاہ صاحب میں درست کر دوں کہ میں روڈن انکلیو کا ترجمان نہیں ہوں، چونکہ میں بزنس میں ہو کے بزنس کرتا ہوں اور مجھے کچھ ریالٹیز کا پتہ ہے جس کی وجہ سے پھر میں یہ باتیں کرتا ہوں۔ میں روڈن کا ہرگز جو ہے وہ ترجمان نہیں ہوں، پہلی بات۔ دوسری بات یہ، آپ نے اس کو ایک دوسرے جملوں میں لینڈ لاک سوسائٹی کہنے کی کوشش کی، تو ایکسیس کے حوالے سے آپ نے بات کی، تو میری کچھ لمیٹیشنز ہیں، میں کچھ چیزیں قبل از وقت نہیں بتا سکتا۔ آپ کا یہ مسئلہ اور لوگوں کا یہ جو پوائنٹ ہے یہ بھی بڑی جلد دور ہو جائے گا اور لوگوں کو اس کا جواب مل جائے گا۔ 10 مرلے کے حوالے سے کیا؟ 10 مرلے کی میں بات کروں، جب شروع میں لوگ کچھ عرصہ پہلے لوگ 5 مرلہ 7 مرلہ کنال 2 کنال اور فارم ہاؤسز کے بارے میں بھی یہی بات کرتے تھے، ہم نے 7 مرلہ میں کر دکھایا، ہم کر دکھانے جا رہے ہیں۔ روڈن انکلیو کا LOP ابھی تک پبلک نہیں ہوا،
جب پبلک ہوگا تو جس طرح لوگ 7 مرلہ کو ایڈمائر کر رہے ہیں، 2 کنال کے فارم ہاؤس کو لوگوں نے ہاتھوں ہاتھ لیا، اور جو لوگ 10 مرلہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ عیدیں منائیں گے، اور جو سوچتے رہ گئے وہ اس وقت بھی سوچ ہی رہے ہوں گے۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں، بڑی بڑی سوسائٹیز جس طرح اپنے ایک کنال کے پروجیکٹ کو، ایک کنال کے پلاٹس کو، ایک کنال کے میئرمنٹ کے پلاٹ کو جس طرح کاسمیٹکس کے ساتھ پروجیکٹ کرتی ہیں، ہائی لائٹ کرتی ہیں، روڈن انکلیو اپنے 10 مرلے کے بارے میں اتنا پوزیسو ہے، اتنا کانشیس ہے۔ 10 مرلے کی بکنگ میں جو انسینٹیو، جو آپ کو منافع یا جو فائدہ آپ کو 10 مرلے میں ملے گا وہ آپ کو کہیں اور نہیں ملے گا۔ کاشف بخاری صاحب، پروگرام پراپرٹی سولوشن کو وقت دینے کا بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا شو۔ اپنے میزبان آغا شہزاد زبیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔